بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیالکوٹ میں انشاءاللہ آپ کے پاس آ رہا ہوں 14 تاریخ کو شام کو 6 بجے. انشاءاللہ ہم ایک تاریخی جلسہ کریں گے اور میں چاہتا ہوں اب سب اس پہ شرکت کریں. اس کا صرف ایک مقصد ہے کہ یہ ایک غیرت مند قوم ہے, یہ قوم حقیقی آزادی چاہتی ہے. کسی بیرون ملک کی سازش کے تحت یہ جو کرپٹ لوگوں کو ہمارے اوپر مسلط کیا ہم اس کو نہیں قبول کرتے, اور انشاءاللہ مزید بات چیت آپ سے 14 تاریخ کو ہوگی.